نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوابوں کی تعبیر کے سلسلے میں مولانا قاری محمد اشرف شاکر آپ کی خدمت میں حاضر ہے امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو پورا فرمائے اللہ پاک آپ کی مشکلات کو پریشانیوں کو تکلیفوں کو اور دکھوں کو دور فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین آج ہم بات کریں گے خواب میں سکول کالج یونیورسٹی کو دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں ان تمام صورتوں کی تعبیروں کو اس ویڈیو میں بیان کیا جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع خواب میں سکول کالج یونیورسٹی کو دیکھنے کے حوالے سے خواب میں سکول کالج یونیورسٹی یا اکیڈمی کو دیکھنا ترقی کامیابی اعلیٰ عہدہ پانے اور اعلیٰ منصب کی علامت اور دلیل ہے خواب میں سکول کالج یا یونیورسٹی میں پڑھنا تعلیم حاصل کرنا ہدایت پانے تعلیم حاصل کرنے اور معلومات میں اضافہ ہونے کی علامت ہے انشاءاللہ العزیز خواب میں سکول کالج یونیورسٹی کو آباد دیکھنا ملک میں تعلیم عام ہونے علم حاصل کرنے اور فائدہ حاصل ہونے کی علامت ہے انشاءاللہ العزیز خواب میں سکول کالج میں معلم ٹیچر اور استاد بننا اور بچوں کو پڑھانا انشاءاللہ العزیز دنیا میں سچا ثابت ہونے عزت اور مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے خواب میں اپنے استاد یا ٹیچر کو دیکھنا عزت ملنے اور راہ راست پر آنے کی علامت اور دلیل ہے امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائیں اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین